بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ٹھیک ہیں؟ آ گئے ہیں واپس میری ویڈیو دیکھنے، تو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی ویڈیو دیکھنے کا۔ تو ویلکم بیک ٹو مائی اسلامک کوئرن چینل۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ کیسے چل رہے ہیں آپ کے دین، آپ کے کاروبار کیسے چل رہے ہیں؟ کاروبار اللہ تعالیٰ آپ لوگ کے کاروبار میں ڈر برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں خوشیاں پیدا خوشیاں عطا فرمائے، آمین۔ اللہ عز و جل آپ لوگوں سے تو تندرستی عطا فرمائے۔ تو کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے جی، اور کھانا شانا کھا لیے، بالکل کھاتے رہیے، کھاتے رہا کریں، اچھا کھاتے رہا کریں، صحت مند رہا کریں، اپنا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھا کریں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بہت بہت خوش آمدید کرتے ہیں۔ اگر آپ ہماری ویڈیو میں نہیں ہیں یا تو آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا، تو ابھی بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ والی بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے، تاکہ ہماری ہر نئی سے نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک بآسانی پہنچے۔ اگر آپ نیو ویورز ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کو وزٹ کیجیے، اس کے اندر آپ لوگوں کو بہت کچھ اچھا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا ملے گا؟ وظیفے ملیں گے، بیانات ملیں گے، مسائل ملیں گے، اور آپ لوگوں کو کلام ملیں گے، نعتیں ملیں گی بہت اچھی اچھی۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو وزٹ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے، اور اس کا دوسروں کو بھی کہیے کہ اسلامی گارڈن چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ تو کر لیا ہوگا آپ لوگوں نے، بہت بہت شکریہ۔ اور پہلی بات یہ کہ آپ لوگ کی سپورٹ کا بہت بہت شکریہ، جو آپ لوگ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، ہمارا ساتھ دیتے رہیے گا اسی طرح ہی، اور آپ ہمارا ساتھ دیتے رہیں گے تو بہت اچھا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ڈھیر برکت عطا فرمائے، آمین۔ تو ناظرین، آج کا جو میں رسالہ ہے وہ بہت اچھا رسالہ ہے، آقا کا مہینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اس کے اندر آپ کو پڑھنے میں کیا مل جاتا ہے؟ شبان کے اکثر روزے رکھنا سنت ہے، شب برات اور قبروں کی زیارت، امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا پیام، تمام مسلمانوں کے نام، آتش بازی کا موجد کون، سال بھر جادو سے فاضل۔ جی ناظرین، آج میں اس میں آپ لوگوں کو وظیفہ بھی بتانا چاہ رہا ہوں، کون سا؟ سال بھر جادو سے حفاظت۔ اگر آپ لوگ جادو کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ لوگ کسی کے اوپر جادو ہے تو آپ لوگ اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تو میں آج آپ لوگ کو بہت اچھا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں۔ پیج نمبر 20۔ جی ناظرین، سال بھر جادو سے وعدہ۔ دعوت اسلامی کی اشاریہ دار مکتبۃ مدینہ کی مطبوعہ 166 صفحات پر، مجھے اردو میں گنتی نہیں آتی، کتاب پر اسلامی زندگی صفحہ 135 پر ہے۔ اگر اس رات یعنی شب برات سات پتے بیری یعنی بیر کے درخت کے پانی میں جوش دے کر جب پانی نہانے کے قابل ہو جائے تو غسل کرے، انشاءاللہ جوزل تمام سال جادو کے اثر سے محفوظ رہے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو یہ آپ لوگ اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے، صحیح نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ جی بالکل صاف نظر آ رہا ہے۔ تو یہ آپ لوگ کو بہت اچھا وظیفہ بتایا ہے۔ تو باقی بھی رسالہ، شب برات اور قبروں کی زیارت کرنی چاہیے، فلموں کا خوار، تو اور بھی بہت زیادہ ہے۔ اور آپ لوگ اس کو ضرور ڈاؤن لوڈ کیجیے www.tawhidislami.net سے، یا تو نہ خریدیے، آپ لوگ کے علم میں بہت بہت زیادہ اضافہ ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اور ایک منٹ ویڈیو نہ بند کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ والی بیل آئیکن کو بھی دبا لیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔